اشيبي حقوق كلنا حقك سوسي زنزوفيكا يوتبي زي وانا كويجي قسمي خواهشات تلا انكار مبيعي دو باتين كوني أهم ترين وظيفون وظيفين رواية واسط لا يحل للمرأة يا لامرأة أن تنام حتى تعرض نفسها على زوجها تخلع ثيابها وتدخل معه في لحافه فتلزق جلدها بجلده فإذا فعلت ذلك فقد عرضت دينو استعمى پیغمبر في حقوسي كسال بمد أشي پر زنزوسي نيتانا گونچاس پوتا گيتو अच्छा शासना थूक चुक संगीत दो चार वाना अगर खो सीधे हिसाब पे तो सोना रे कोई हक अदा बेस पाई ठीक चार वाना दू पूरा व ईरान इनु तलाक सो फयत पे रेशो पता बेन गुआना लोक्सों के तामायत पे आशी पर जंजोस दो इनु तलाक बेस दो होस कहते हैं चार वाना चिक चिक थागरी दुख से या चिक चिक थागरी दुख पना कौन इसलिए इनु युद्ध पे खास मोहब्बत लेने लिहाजा दू पैगंबर का सालिन हाँ पैगंबर भी आपको सिखा सकते दे वाकला कोई तामीज़ की सूरत को दे हिसाब को दे भी खाना इजहार मोहब्बत भी आयत को बहुत ज़रूरी इस्लामी नुक्ता निगाह है नो बेहतरीन जंजोस को स्वीन जस्नारना को खुरी शोहर नदर से या शोहर को से ज़्यादा इताअत देख और खुरी आशिकों को से इश्क मोहब्बत इजहार को कहते बेक या जो नाम वाकला कोई गैर किस्म ख्वाहिशात चला को इनकार मिले यू बेहतरीन खवातीन को लेना और बदतरीन खवातीन को सुइन जाए पैगंबर का कसाल भी है खैरु निसाइकुम अल अफीफतु अल गल्मा चौक पर जैसे बेहतरीन गुस्ली पो दे गुस्ली पो इनकी खो खुरी शोहर नजर से ज्यादा इजहार मोहब्बत और शहवत परस्त हो और नामहरम को निश्चित न को लेकिन अफीफ हो बस खुदा से हक हलाल बेस पर पीछे चीज बोला यहाँ चाम से दिवी यहाँ से इजहार है नो बस ना न देगा अमला यहाँ सवाब हो लेकिन नामहरम सामने को अफीफ हो या वो फरी कसल में चुप बेहतरीन बुस्त्री पसुइन जस्तारना इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ाक़ोसी कसल में है क़ाल खैरुन निसाई मनिल्लज़ी इज़ा दख़लत मअ ज़ौजिहा फ़ख़लअत अद-दिरअ ख़लअत मअहु अल-हया वइज़ा लबिसत अद-दिरअ लबिसत मअहु अल-हया बेहतरीन बुस्त्री पो दे बुस्त्री पो इन खो खुरी आशिपी दे वथन मना खुरी लिबास न यंबो खो खुरी क्षल हया गामा को सिखुत गोय खना फामत लेकिन दे नंगे नबियों मना क्षल लिबास न यंबो खो खुरी क्षल हया लिबास उसको खुरी जेबतन बे अल्लाह ताला खुदा इस आमजात उस हक हलाल बिस्मत पर यान साम से इजहार बिस्ना रहना मुश्किल में सवाब हो देवो फरीद का साल में होता ना इफ़ात पोचीन इस्मात पोचीन गुनाह को निशित नब्जूर वायद को नामहरम निशित नब्जूर वायद को नामहरम तरफ ला मिलता है को या वो फरी इन सोसे आशी पे तरफ ला यहाँ से चाम से इजहार बेदना रहने बस लेकिन नामहरम निशित ला दोहमा बस बल्कि ज़ेरविन के लेकिन हसी मजाक इन कड़ा मतों ईरानी लो तारीख़ इन दोहमा सोसे कौनी अक्सर को शाह ईरानी ज़माने नो बाहर गुस्लिंग कुन बियु मन खोनी गोए कना दफन थन मिन सुकुरीस कुनी थने गोस्तों खुद भी चाहे मन शाह ईरान ना अतातुर्क जता पढ़े लिखे लोगों तारीख अतातुर्क स्वीन जमाना अतातुर्क तुर्की नो और शाह ईरान रजा शाह पहलवी ईरानी खोनी प्रोग्राम को दो इस्लामी सकाफत गामा खत्म गया और मगरबी सियासत खोनी सी शुरू बेस वर चौक पदुन बादशाह इसी खुरी गुस्त्री बलबिस बोंगो दों गामा बेपर्दा बेस दी वाला गास गुस्लिंग को निकाल को सी पाबंदी था सुचिक चादर को ने बाजार लाओ ना देना दो कोई चादर को तफामी दे सापो बे दे ज़मान को ने नो तारीख न 40 साल रहे नगे न मबियो भी गुस्लिंग को सयो लोग इशुनी इस रहे नगे इसको थे भी करना बाहर भी हमें सोचे एफाद योत पे ईमान योत पे दे गुस्लिंग को हों लोग इशुनी इस रहे और खोनी कड़ा ताहना रहे ना खाखोरे नु ना तमे सी चुली या फाड़ी ची या यक्पे जख्स ने कड़ा ताबी द चार्ज बना कुछ स्कत पे भी खायों दो मिगवा स्कत पे शिक से कड़ा ताबी या वो फरी नाजुक स्कत नु नामहरम नजर से कड़ा मतों दो टोक जवाब या वो फरी जरिन सिफात ची बागची बुस्त्रिंग को नि फरी रहमोइन बुची फरी
دو چامنین چین زبان دو غرور تکبر کو بوسی فری دو چامنین اما بوسترین کو نکو غروری کا کڑا تامو کو صفتی چا صفتین زبان کو طرف لا امیونی توجه می گوئی تا گامر سلطان چی کڑے تا نارنا ایونی سنگینو شیطانی فکر پیدا ہوئی لہذا چی جواب چی میں نہ دو ٹو سلام بے ضرورت میں دو چاند ہومد واجب میں مقصد کو زبان چی وجہ سا نامحرم شیتنا متام تقرین دو پیت پی اور کھونی نظر شیتنا تقرین دو پیت پودیو مسلمون کا ضروری تھا لہذا کسل جو امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فی اقوسی کو کری لباس نہ یم کو خل حیا چھوسر کو نگینو فوتا پھنگت اور سوسے عاشی پیشی تلا لیکن نگی نبیو منا دے لباس نہ یم کو کری خل حیا یہ لباس کو سکو زیبتن بس بیمت دیو چین دیو بہترین عورت کو نہیں ونا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فی اقوسی کسل جو کہ گے خاتون چی کھوسی سوسے شوہر خواہشات پورا بیادا کھوسی انکار بن دکھنا اور کھو صبح رلی من کو کھوئے کا فرشتونی لعنت تالو دی حساب کو یعنی ازدواجی زندگی لا اہمیت دیو خیر تا دیو یتی واجبات کنین اور سوسے اشپی شوہری یتی حق حقوق چی کھایو دو انشاءاللہ دو کتانا ضرورت پی لیکن دیوینو ان میں پی دو کو چین زے منا یتان ادرس مربوط پی لہذا دو دیوی کھنے کسل جو پیغمبر فی اقوسی بہترین اور شائستہ ترین عورت کو سوین زے منا کو تھو سے کھوری عشی پلا خوشی گوائد پی تھو مچی گھوتے گوائد پی دینی بسترین چی سو نالے دو چین زے منا کو بہترین بسترین کو شوہر استقبال بیایت پی کھولا سلام چی بیایت پی کھولا کلام چی بیایت پی کھولا چیزر اللہ پیار محبتی کا کڑے تامایت پی دو تھو من یاو پر ایک کسان جو ہے بسرین چین زیوانا قالا فإن المرأة ریحانتن کو من دوخ چی نچوخ چی امیر المؤمنین فی اقوزی کسان جو ہے کو من دوخ چی نچوخ چی اور مندوق الاسبو چین یعنی باغ اینو یا چھر اینو کلا خوشبو پھیلائی بے یا چوک کو متی خاندان اینو یا ننگ اینو خوشی سو پیدا بین زبنو خوشی بستری پا وہ پیدا بین اولاد ندرسے اشی پا ندرسے اتامو ندرسے خوشی گاما سوی لگتو یوت پین زبن یا بستری پہ لگتو یوتا میں بستری چک دو سوان آرہن سام سے مشکل گوئے نمانا زیومیز رو پا کوستا میں دیو دے سائیکالوجیسٹی دو چک لطریان نکوزی زیبین دیو نمو من اومن کری دوا کری امو سمالا زر بیت دخ چوید زره اچھا امو اومن وین چی کری دوا کری نماز سمالا دو زر ست زره زبانه اونا چی بغار گوست بین دیوی حال کو زبانه دو چی کشی سمیت پاک حالا دیوی حال توی میں دیو چین زبانه دیو اونا چی بیار گوست زبانه نتنگ آمد دوسه الحمدلله چند دوخسپار چی مید گوپی زمانی دوخسپار چی یود پنا زان چی گون می گونچس چی دو مید پنا نماز اسمت چی بی یاد ہے بے دے حسابی کا زندگی بیت پر دوسرے الحمدللہ دو چوک چامت اور دوسرے خوشی دو پر وسپین امو نسا مطلب کھتان سی زیر بھئی کا ماتھون نہ رہنے چاہے گو ماتھون نہ ماتھون کھتان کھتی یتا سارمو یتی پھیاق چی بین روزے بین یتی مندوی زین دو پر وسپین چوب جتنا اور نامو نی چین زبان نامو نسا سمر وسپین دوسرے ماغی سی عمل دخشو نہ ہس کے بھی نامو زمان سی ایو بین دے مخلط تانا افسوس میں بیار وسپین لہذا اتا ہمو احترام بیایت کو دیو متی رزق روزی سے برکتین اور اتا ہمو برکتین متی رزق روزی لکھونی آف مقنارنا متی رزق ساعتی کمی گوائد پین لہذا کسل بیمت دینی بہترین عورت کو دوئین کہ خود ہوں سے کوئی عشی پا کوئی اولاد گولا خوشی گوائد پید پی دنے سونا کسل بیمو آخر پہ بینو امام جعفر صادق علیہ السلام شاقوسی مؤمن کنی خوشبختو چیز بجینیو اگر دی چیز قسم پو گئے مومن چرا نصیب سو نارنکو خوش قسمتین چک پو زیوانا وسی یا جو چھوگو نا چی دوپا چک نیسی رسی زیوانا چا زیوانا دے چھوگو نا پہ بینی انسانی سر صفات نو ایت پی دینی نا چکوا نیسی رسی کھولا صالح ان بیت پی ایماندار بسری چی دھوا خوزی کھوئے دنیا آخرتی عبادت نا لسی نو دینی مددگار چی گوئے دینی بسری چی دھوا اونا سومی رسیزه اونا کلا بومه دکتوب یا استریمه دکتوب ده بومون استریمه که حق چی گوخ چوکسه کوسی که عشی پی نانو تانو چازه اونا بومون چی اگر یام سی بخصون بسه تحناره نا بهش واجب انزر ده تانگولا که حق حقوق چی غطان سی ادا بسه بومه یا استریمه
خو كري شوهري نمينو يا مسي بخصن چي بس ده بحق چي ادا بس تامنا ده اتنا عملا يا ده اتا ميمولا بهش واجب دليو تو چاز ہے ونا خدا استحمزات شدلا خواتين كري عزت احترام معمول بي لہذا متن عمل انشاءالله خدا توفیق شد به که سوسو سوسه ذمہداری ادا بیایت بی تاب نامحرم تا گاما نامحرم ہے جو تا گرومی خیر تا گاووں میں حسابی تا دو لیکن پھر بھی یتالا حکم پویو جت بھی مقصد کو دیو ان تاخیر سارمون کا دے حساب دکھے میں سارما سونخان کل دے حساب سے دکھے میں دیو نینو فلسفہ حاصل کو چاہتے ونا یتا زور تو پی حساب کو یعنی یتا محفوظ پی خصوصا جوان قوموں اتمی موشہ سے دو بالکل دو دکانو درائی مقصد کو دیمینو عطالا ائمہ طاہرین علیہ السلام کا سال انجودے دیون حکمت یوت پین ضرور حکمت یوت پی دیون حکمت چی یوت پنا عطالا دی حکم پن کتی پی حقوسی کا سال بیو پین اگر چاند دیون حکمت چی میت سنارنا چون لا چاند ہو میت پید پی مانا میت پید پی کا سال چی کتا میں سی میبیو میت پی وصل اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین